پچھاڑی آخری چٹھی جو سوال پڑھی پودا تھا گرو سلات بلند آواز چاہے صحیح عبد الحمید الوں کا تقدیر کا یاد حضرت علی امام حسن حسین اہل بیت نہ ہے ابا ماں تازو ہانے متھے ہفتے گزرل انگارے جے ڈی استے محمد مجھے تقدیر ہوئی پوتے استے محمد میں تقریر تے شہداد کوٹ جا کبے سعید خان جا مسلمان بٹرے بسوں بھرے آیا ہن چٹھی میں جے کا گال آسا انہوں مکھے اتے بھی بدھائی چٹھی وارا بھی بدھائن تھا گال کیڑی آ تا تازو اتے ملا لنڈو اگر سمجھو تھا نا سہی ملا لنڈو تقریر کئی آ ہونا تا معاذ اللہ علی سائیں حضرت امام حسن ای حضرت امام حسین اہل بیت ناہن جے کو ثابت کرے دے تے کہ لکھ روپے انعام جا ابا ان دے لائے ماں چھا تھو چئی سگا بس لنڈو تا گئی آہے بیو تھا چونس لخ لانت ہو جے انشاءاللہ جری اللہ جو قرآن تھو چوے محبوب محمد خود تھو چوے اللہم ہاؤلائے اہل بیتی اے مہجا مولا ہے ماں محمد مٹھے جا اہل بیتا تھا تا محمد مٹھو سچو قرآن سچو یا لنڈو سچو حسن حسین پکا سچا اہل بیتا ہن اسا اہل سنت جا پیر مرشد ہن پر جے کو نتھو منے تہتے لانتا اللہ سے انشاءاللہ تہاں جا سا جا بیڑا پار کرے وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ابا آؤں ٹھا چمجن یا نا ابا چھو نا چمجن یا صدیق جی سنتا بلک ڈاڑے آدم جی سنتا بلال بانگ چئی ابو بکر صدیق آنگوٹھا چمے اکھن تے رکھا اسا کے چوندان تا بلال صلاۃ سلام کون پڑھندو ہو اواں آزان خاگے چھوتا پڑھو بلال واری بانگ جو اسا تھا چون خدا محکارو کرے و بلال تا آنگوٹھا کے حضرت ابو بکر آنگوٹھا چمے دو تہاں صدیق جی سنت چون تھا پوری گئیو بیا اواں جے کنے سنت تے حلو تھا تا حضرت ابو بکر مصطفیٰ جو نالو وٹھی چمے دو ہو حضرت آدم نبی پاک جو نور ڈسی پانجے آنگوٹھن میں پانجا نہ چمے ہوا دیکھو حلالی پٹر ہوں دو آسو پیو جے طریقے تے ہلندو الحمدللہ سا سنی آدم جی حلالی اولاد آئیوں جے کہ حرامی ہن سے کون چمیدہ بنی دھوڑ پائن کھڑ جے ترے میں پنسا جو رنسا چھاونے اما یاد رکھو تہاں جو مسلک ہو سچو مسلک آجے کو مدینے وارے سائیں یہاں ملے ہو مسئلو پچھوا تمہا جے پیتا مال بار جمے انہ جو جنازو پڑھ جے نالو رکھ جے یا نہ تفصیل تا بدھائیو عرض ہوا تو مول بار جمے تو انہ جو جنازو کو نہ پڑھ دو پر جے ہکڑو سیکنٹ بھی جھیرو آ بار داہ کیا یا چریو پریو آ انہ جے زندگی جی قاب علامت بدھائی تھی وہ بھلی مری ونے تو انہ جو جنازو بھی پڑھ دو انہ کے دفن بھی کبو باقی جے کہ ماں پیتا مو جا ہوا تو انہ جو جنازے جی نماز کان پڑھ دی قبر تے آزان چاہیے یا نہ مجادہ بزرگن کتابن میں لکھو آ تو قبر تے آزان آزان ذکر خدا دے ذکر سا شیطان بھجی ویندو آ ائی میت کے قبر کشادی تھی دیا میت تا جے جتی جا کھڑکا بھی بدھندو آ تو قبر میں بانگ بدھندو تو بانگ بدھن کا تو میت قبر میں چندو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ملائکہ پچھدا رب کیڑو تھی نبی کیڑو تھی دین کیڑو تھی تازو بانگ بدھی ہوندائی کلمو بھریو ہوندائی ملائکہ چوندا رب کیڑو تھی چندو لا الہ الا اللہ نبی کیڑو تھی چندو محمد رسول اللہ دین کیڑو تھی چندو او دین اج کو محمد کریم وٹھی آیا تا بانگ ما انشاءاللہ تعالی فائدہ میت کے انشاءاللہ تعالی آزان ما فائدہ تھیندو اواں بہ پاجے مٹن ماٹن کے فائدہ پہنچایو اللہ تعالی تہا جی اسا جی سبن دی حاضری قبول فرمائے ادڑے سوال کیو آئے تا حاکم باہر ویندو آ مثال کو بھی دنیا جو حکمران تا پہنجے عہدے تے کو لائق مانو مقرر کندو آ سوال بدھو کو لائق مانو سمجھو دا نا نا لائق نا یہ لکھی کو ہٹو لکھے تا حضور کھا پو اہل بیت جو ہویا تا پو ابو بکر چھو ویٹھو ہنے ہنے جے خیال میں ابو بکر نا لائق آ یہ تھوڑا پھر ابا شیعہ ہو جائے اگر کافر ہو جائے غیر مجھے پر جائے لکھو آمان کے دو جواب ہر ماں کا کھا پچھا تا چبرا تو جی سمجھا متھے یا علی جی متھے ناڈے گا لائے تو جمعی اہل بیت ہو یا تو انہیں چھو نہ بیٹھا تا اہل بیت جو سردار کے راجو علی ناڈے گا لائے کے را علی سائیں کے ہکڑے تو جہڑے منافق چاہو تا علی سائیں
ابو بکر چھو خلیفہ تھیو توں چھن تو تھی ماں تو ثابت ہلا تخت تے تو وے بندو تو کو نہ تلوار ہتھیار تیر تفنگ راج وٹھی اچی تو جی مدد کیا تو اٹ مانو نہ ہے لوگو اب میں تھی تو ماں تو سا گدا اہل بیت علی ہن دے بیٹھو وے علی صحیح نے جواب دیو چو سبحان اللہ علی نے فرمایا تگال بدھ جیسی تئی علی کے سسی میں سا ہوا تیسی تئی ابو بکر کے محمد جے مصلی تا ہٹائن وارو جاؤ ہی کونے کو چاجے کرے تا ماہن پہجے اکھن سا دٹھو انہ پہجے کنن سا دٹھو تا موجے محبوب محمد کریم پان پہجے ہتھن سا ابو بکر کے مصلی دے بھی آرے ہوا علی نے فرمایا تا ماہ جہڑو بہادر ہو جے علی المرتضیٰ جہڑو شیر ہو جے اے رسول اللہ جو عاشق ہو جے اے رسول اللہ جے کے بیہارے ان کے کو ماں جو پھر جاؤ ہی کونے جو ہٹائے معلوم تو علی بھی ان میں راضی ہو ادا جے تو ناراض ہو نہیں کھڑے دے سرے میں پو یہ تو ابو سفیان جو ایمان حدیث میں ثابت کیو ہاں حدیث میں آئے ایکڑی حدیث کی تو کہ 50 حدیثوں دکھایا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات بابرکات کلمہ بھرے مسلمان تھوا اگ میں برابر دشمن ہو سب کچھ ہو پر مجھا دوستو محبوب کریم تے ایمان آ دئی چو سبحان اللہ اگ میں بھلا کفر میں تے نبی سے جو چاچو بو حضرت عباس اتے قدر جو دشمن ہو جو بدر دی جڑائی میں بھی کافرن دے طرف آیو رگو عباس نہ علی سے جو بھا چو سبحان اللہ اوہو بھی کافرن کے طرف ہوئے بدر دی لڑائی میں پر بدر دی لڑائی کا بعد میں خدا ان کے ہدایت کئی بے تئی مسلمان تھا وہ چھاچے وہ چھاتا بھی میں دشمن ہاں وہ اسلام قبول نہ ہے موجا دوست اسلام شے اڑیا جو کفر کے مٹائے ان کے جنتی بڑھائے شہید ہوا ٹرو سال تواں جے امام ابو حنیفہ نبی پاک کھا کو 80 سال پوے پیدا تھو ان کے چھوٹا امام چو کبرا تہاں جو کھمینی کے 1400 سال کھا تو امام تھا چو تہاں جو امام کھمینی تھی سکے تو جے کو 1400 سال پو پیدا تھو او تو 80 سال انیا محمد کے ویجھو تا ہے ہتھ بدی نماز پڑھ کیڑی حدیث میں ثابت کیڑی حدیث علی ادا دکھا رہا تو جاہل کے کیڑی 50 حدیثو دکھا رہا جے میں رسول اللہ بے پان بہ ہتھ بدھانا اسا کے بدن جو بھی حکم فرمایا ہوا ترمذی میں آ ابو داؤد میں آ ابن ماجہ میں آ ان کو علاوہ جتنا بھی معتبر حدیث جا کتاب سبنی میں آ تم ابو بس بدی نماز پڑھیا 50 سال ابو بکر عثمان عمر کے منن ایمان جو جزء ہے یا نہ بالکل جو کو صحابہ کرام کے منی دو تو جو ایمان مضبوط آ پر جے کو صحابہ کے نہ منی دو سو بےمان آ شیعہ تھا جوان بی بی عائشہ امیر ماوے سا گجی علی سا جنگ کئی انہ کرے ام المومنین دی ہانے انہی جی حیثیت نہ رہی موجا دوستو قرآن تو چوے النبی اولا بالمومنین من انفسہم اللہ جو قرآن تو چوے تو نبی جو گھر واریوں قیامت تائیں مومنن جو مائنوں آئیں تو جو ہو عقید و ایمان غلط آتا بی بی عائشہ صدیقہ علی سا وڑیا ہرے علی سائیں تھا امر عائشہ وڑی تو یا تو اعتراض کریں پری ماں تو پچھائے تھا علی نبی جے زالہ سا چھوڑیو جواب دے بابا حضرت عائشہ کہہ دی زادہ چو نبی بھی اجو کے پیر جی کو بھی پیر ہوجے بخاری ہوجے جیلانی ہوجے ان بخاری جیلانی پیر جی زال سا مری ڈاڑے گل آیو وہ تو علی کے چوتھو ویڑائی پہ چوتھو چمی تا علی بی بی سا ویڑو بی بی علی سا ویڑی علی چو بھلا بی بی سا ویڑو نبی جی زال سا چو ویڑو علی کے نبی اجے ننگ جو خیال کولو جو جواب دے غلط گالا تو کہ کہے بھلایو آ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سا عائشہ صدیقہ بڑی گانے کا مجھا دوستو ریزو جنگیو جے کے چھو سو حضرت امیر ماوے سائی جو چھو بی بی صاحبہ جنگ کئی گانے کا تو جی حقال غلطا تو مرن کے دھوکو دے مرن دے ایمان خراب نہ کر انیا بھی جے کرے تو کہ تسلی کے پیتا مصر روب و روگا لاتا ماتو کہ کتاب مہتے دکھا رہا کہو تھل اوا انتظامیہ وارا ہو یا چٹھی ہو جے اسا بکلا کا صبر سا گزاریو سے چٹھی لکھی گند کیو تھن اسا جو کو گلایو اسو چٹھی جے جواب میں گلایو اللہ آمین گزر دے بارے میں مولوی اشرف علی تھانوی انن جو پیرا نالو چاہے سے اشرف علی ناڑے جو چاہے سے نالو وری لقب دیندا تا حکیم الامت امت جو حکیم ہاں امت جو حکیم جی ہکڑی گال تا کے بدایا مسئلو تا کے بدایا مسئلو آ تو مانو جدے کاکوس میں ونجے تو کھبو پیر اندر وجے سمجھو نا تو سجو پیر داخل تھن مل چھا چوے
اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ٹھیک ہے، جل حاجت پوری کرے باہر نکرے تو اگ میں سجو پیر کٹے، تو چھا چوے الحمدللہ الذی اذهب عنی العذا وعافانی، شکر تھی مولا مصیبت کجائی. ایو چاہیا تو تا قیامت جے جہاں پیٹو چھری پہ باہر رکھتو ہاں کھلو نا مانا آیا تھا وہ کھلو نا گال سچی دویا ہر سے ایو تا ہے حدیث ما ثابت فقہ ما ثابت کتابن ما ثابت روایت ما ثابت مسانی دما ثابت یہ کجے ہر ہے دے بدن جے حکیم الامت جی دعا دسیا وا چاہو تا دسیا وا تا چاہو تو تا دسی تے کو دسی دو اب دوڑ چاہو سا تا دسیا وا ہن کو کتاب ہن جو ہے نالو تس افاضات یومیہ ماوٹ ہے ان میں تو لکھے شاگرد کرے کہ جی ابا جی کاکو سمے ونے تو ہی دعا پڑھ جا کیڑی کہ یا ایھا النفرک لوٹا دھرک فی مقام ترک و پرک. مفتی نذیر احمد صاحب آئے وری بدھایا وا یا دیو بندر کے چجو یا پڑھ دا کیوں تا تا جے حکیم الامت دسیا اساں جے رسول کریم تبی دسیا وری بدھایا وری پکی کہو حکیم الامت مریضن جو تا پالڑا کیڑو ہوندو اے حکیم جی بدھو دو یا ایوہ النفرک لوٹا دھرک فی مقام ترک و پرک. معاذ اللہ استغفر اللہ حوالو غلط نکرے کن کٹایا، حوالو غلط نکرے لکھ روپے انعام جا اچے کو مرد میدان میں. مجھا دوست اسے حکیم الامت صاحب جی دعا تو رسے کاکوسا جی یا ایوہ النفر رکھا اے چھوکرا مالا ری بدھو ہوا خود بدھو نا اے چھوکرا یا ایوہ النفر رکھا لوٹا دھر رکھا کورو ہی رکھو یا عربی ٹھائی در پانچی اترا دو لوٹا دھر رکھا فی مقام تر رکھا ایرے مقامتے جاتے تر رہا تا ونی کدے مکہ میں پرا کہیں جاتے پرا تو ونی کرے اسے حکیم نے بتا. افسوس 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 شریعت سا بھوگ ٹھری ٹھگی ٹھری شریعت پاک تے ٹھٹھو نہ نالو حکیم نے بتا بٹے سوال ہن ان جو جواب دیا تو تواں کے آخر دعا کردا سے انشاءاللہ. سوال ہی آہے عورت اڑھائی مہینہ عدت گزارے سگے تھی یا نہ؟ اڑھائی مہینہ نہ کو چالیہ ڈی بال عدت جو گھڑی گال بابا فکڑی گال تو جی عورت پیٹ سے ہے تو ان کی عدت دھار آ جی پیٹ سے نہ ہے تو ان کی عدت دھار آ چو پیٹ والی عورت کی عدت دھار آ سمجھو تھا پیٹ کا سوا من بار کونے تو ان کی عدت دھار آ خدا پہ خیر کرے مائی جو مڑس مری ہو پیٹ آ یا بھلا مائی کے مڑس طلاق ڈنی پر پیٹ آ تانے انہی صورت میں انہی کی عدت آہے جیسی تئی بار نہ جڑے تیسی تئی عدت ہی عدت آ پر یہ بھی تھی سکے تو اج مڑس مری ہوس سبھانے بار جڑے ودھائی تو عدت ختم ایکڑو ڈی ود چو سبحان اللہ یہ قرآن اللہ جو فیصلہ کل ان کے مڑس طلاق کرنی کل ان کے مڑس طلاق کرنی یا کل ان جو مڑس مری ویو مائی کے پیٹ ہو
वरी बे दिहाड़े ते उनके बी तारीख ते टी तारीख ते बिन टिन दिन का बार जमी पियो हाने बार जाओ इद्दत खत्म हाने माई आजी आ पर भला जे कदे मुड़स मरी पियुस और नानी मासी चवंदी हन ना अड़िया दी इन जो मुड़स तो गुजारे वो पर इन वेचारी छोकरी के महीने खन जो बार आहे असाजे मुल्क जो रवाज आ मुड़स के मरण का पो हुन जी मा हुन जी सस पांजे बिरादर में ऐलान कंदी आ ताजे हिन जी इज्जत बरकरार रहे सुभाणे माण्हू न चवन त मुड़स का पो बार जाओ तस तंहिंजे करे मायूं चारियूं सियाणियूं कंदियूं हन अदी हिन खे मुड़स त अॼु मरी वियो अथसि पर हिन मुंहं वारी छोकिरी खे या नुंहं खे हिन खे महीने जो या ॿिन महीननि जो ॿार आहे छा ॿिन महीननि जो ॿार आहे हाणे जॾहिं आहे त हाणे ॿार ॼमंदो आहे ॾहें महीने काए महीने ॼमंदो आहे हाणे हा ॾह महीना यका वेहनि जेसी ताईं ॿार ॼणेसि ॿार ॼाओ हाणे हिन जी इज़त ख़तम थी हाणे सम्झियो न बाबा इहा थी हिकिड़ी इज़त इहो क़िस्म आहे हिकिड़ो माना हमल वारो हमल जी सूरत वारो इहो हिकिड़ी इज़त आहे ऐं ॿी इज़त वरी कहिड़ी आहे ॿी इज़त आहे त जंहिं औरत खे तलाक मिले या जंहिं औरत जो मुड़ुस मरी वञे ॿिन्ही हालतुनि में मुड़ुस मरण जी हालति में ऐं तलाक जी हालति में मुंहिंजा दोस्तो अज़ीज़ो उन जी इज़त जो हुकुम ई आहे त जेकॾहिं हुन खे पेट में ॿार नाहे चओ पेट में ॿार त पोइ उहा औरत टे हैज़ वेहंदी टे हैज़ मूंखे लफ़्ज़ चवणो न हो पर सम्झायां औरत खे महीने महीने माहवारी ईंदी आहे छा ईंदो आहे बाबा माहवारी माना औरत खे कुदरती तरह रतु ईंदो आहे पोइ कनि खे पंद्रहें पंद्रहें ॾींहुं ईंदो आहे कनि खे महीने महीने ईंदो आहे कनि खे ॿ ॿ महीना बि कोन ईंदो आहे ॿिनि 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 खां पोइ ईंदो आहे पोइ जंहिं औरत खे पेट बि कोन्हे तलाक बि हुनखे मिली वई आहे हाणे उहा तलाक खां पोइ इद्दत घणो वेहे पेट कोन्हे हाणे घणा वेहे टे माह वारियूं चओ घणा हिकिड़ी माहवारी अचेसि पाक थिए वरी ॿी माहवारी अचेसि पाक थिए वरी टीह माहवारी अचेसि उहा बंदि थी हाणे इद्दत ख़तम आहे सम्झो था न साईं पर जंहिंजो मुड़ुस मरी वञे जंहिंजो मुड़ुस ॾाढी ॻाल्हि आहे जंहिंजो मुड़ुसु ऐं पेट में ॿार कोन्हेसि सम्झो था न साईं पेट में ॿार कोन्हेसि मुड़ुस मरी वियो आहे उहा चार महीना ॾह ॾींहं वे घणा महीना अरबात अशहुरिम व अशरा क़ुरान थो फरमाए त चार महीना ऐं ॾह ॾींहं वेहे हिकिड़ो ॾिहाड़ो नव ॾींहं बि हुनखे करणु जाइज़ कोन्हनि चार महीना ॾह ॾींहं करे पोइ इद्दत हुन जी ख़तमु थींदी पोइ भली वञी शादी करे बशर्ते की हुनखे पेट न हुजे पेट हूंदो त पोइ तव्हां ॿुधो आहे त हुनजी इज़त वज़ो हमल आहे हमल किरी पवे हमल छॾे ॼणे वेझे त हुनसां असांजा वरी माण्हू तकिड़ा हूंदा आहिनि अबा मिड़ई चालीह ते उथारे छॾियोसि न बाबा न सख़्तु गुनाह आहे क़ुरान शरीफ़ में इद्दत जो ज़िक्र आहे जेकॾहिं को शख़्स औरत जी इद्दत पूरी नथो कराए त तमामु सख़्तु कबीरो गुनाह थो करे उहो तमामु वॾे खां वॾो दुनिया जे गुनाहनि में जेके वॾा गुनाह आहिनि उन में वॾे खां वॾो गुनाह आहे इद्दत खे छॾे ॾियणु तंहिंजे करे न को अढाई महीना न को चालीह ॾिहाड़ा न को छा इहो तरीक़ो जेको इद्दत जो मूं तव्हांखे ॿुधायो आहे इन तरीक़े सां इद्दत विहारबी आहे हाणे चिठियूं त सभु तव्हां लिखियूं आहिनि हाणे मां कहिड़ा जवाब चितो त छवीह सिपारे में लिखियो आहे फसकत वजह हा बीबी साहब पंहिंजे मुंहं ते हथ आया माना पिटको जाइज़ आहे हा साईं हा थोरी छो घणी थो कयां दोस्तो मसलो ही आहे त हज़रत इब्राहिम अला नबी अना अल इस्लाम जी उमिरि 120 साल आहे घणा साल साईं संदसि घर वारी जी उमिरि 90 साल पाण बि पोड़ो घरवारी बि पोड़ी ॿई पोड़ा औलाद आहे कोन
ہاں رب کریم جی ذات بابرکات راضی تھو مہربان تھو تو اللہ کی ذات بابرکات جا ملائک آیا بی بی صاحبہ کے اچھی خدا کے طرف کا بشارت ڈنو تو اللہ کی ذات بابرکات توکھے اولاد ڈی سمجھو گال ہے نا ڈی ہاں ایکڑو مسئلو تم سمجھی چلو تو ماتم یا پٹ کٹ خوشی میں کبھی آ یا غم میں ہاں ڈسو نا تا مخ جواب وٹو تھا وردی بھی نتھا جو سبھی چو غم میں ماتم کبو آئے خوشی میں تو بی بی صاحبہ کے اللہ تعالیٰ 90 سال کی عمر میں ابراہیم علیہ السلام کے 120 سال کی عمر میں پٹ کی بشارت پہ دے تو بی بی صاحبہ ماتم پٹ کی خوشی میں جو پی کرے اکل ہاں سر پوچھو خدا پاک جل جلال من والو شر پٹ کٹ غم یو ہے مصیبت کے لیے غم کے لیے دکھ کے لیے خوشی میں کدیں گئے غم کیا کون تھو سالی کون پیدا تھے کرنو ہی نہ ہے حالانکہ کرنو تو غم والی حالت میں بھی شریعت میں کونے پر ہنن کے طریقے میں تو تا تو غم کے ٹائم تے کندا ہو نا سائیں بی بی صاحبہ کے جمے پٹ ائی پٹ بھی کڑو قران تو فبشرناہ بغلام علیم اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات وتا حکم تھو تو اے پیاری بی بی جڑو تڑو پٹ کون تو ملے تو پٹ بھی اڑو تو ملے جو عالم نبی ہوں دو حضرت اسحاق علیہ السلام جڑو اب سمجھو تھا نا سائیں عالم نبی علم وارو نبی یہ کو اکل خان فیصلہ وٹھو تو ملے پٹ نبی تو عالم تو ملے وہ پٹکے میں شروع تھی ہے اصل گال یہ ہوئی تو نہ کوئی ان میں پٹکے کی گال آ نہ کوئی ماتم کی گال آ نہ کو چھا اصل معاملو ہی ہو اب ہاں تہاں پانچ اکل کا پوچھو تو 90 سال کی پوڑی کھڑی تم گوٹھ میں تجربہ کجا پانچ گوٹھ میں ڈاڈی الاح کدو پٹ جمدی 90 سال کی پوڑی چوندی مارے کے جمے بھیڑے کے جمے ہاں سی چو تو ہوں پانچ عمر کے تقاضا مطابق سمجھدی تو مجھے بار جن کی عمر سمجھو سر سائیں تو بی بی صاحبہ جی 90 سال عمری گھنی سال عمری ابراہیم علیہ السلام جی 120 سال ہاں اللہ کے طرف کا جو رحمت جا ملاک بشارت جڑا آیا تو اللہ سائیں جو قرآن تو فرمائے تو بی بی صاحبہ کا عورتن جڑی فاحش عورت کا نہیں جو بن کے پٹے کٹے گلائے گند کرے ہا فسقت وجہہا بی بی صاحبہ چھا کہو فسقت وجہہا منا ملائکن سگرن سا گلائی بلائی کون لج شرم حیا وجے کرے فطرتی جے کا حیا ہوئی پانجے منہ کے کھڑی ڈھکے پانجے منہ کے کھڑی ڈاڈے گلا چھا کہے صحابی سب شان وارا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیڑے اصحابی جو رتبو وڈو آہے بدھائیو خدا جے واسطے اساں کے بدھائیں دا مجھا سونا تو خدا جو واسطو نہ دے ماں تا ستا ہی بدھائیں دو آیا لار کارے میں ماں ایک دفعہ نا کئی دفعہ لار کارے جو جن کے بھی مجھو کیسے تو آئے ہر کیسے میں ماں بدھائیو آ پر ماں چھا کیا تہا لار کارے وارا جو علاج کھجے دے ویسر جو مکھوں کو سب سوال تھا کہو جے کو ماں لار کارے میں 100 دفعہ بدھائیو تاجی وانا مو جو دو کونے دو آتا ہے ایکڑے مانو مکھے چو مفتی صاحب میری بکری کو سردی لگتی ہے تعویز دے دو چے ماس کو بھلا گو تو تو کہ من اٹھائے جا ہنے بکری کو سردی لگتی ہے مفتی تعویز اٹھا کر دو ابا تعویز اسا سردی رہ لیا مانو کو مکھے چے مفتی صاحب ما کے سی اٹھو تھے تعویز لکھی دے ان کے کوٹ وٹھی جا باقی تعویز نہ مچھا تھی دو ارے اواں کے ہی مسئلو ماں ایک دفعہ تو کون بدھایو آ 100 دفعہ بدھایو آ پو بھی تا پچھو تو خدا جے واسطے بدھائے تاں جی منا ارد میں کو تاں جے لا ماجون وٹھی چا تاں کے کھارایا تا ہوش اٹھئی دے وے خدا جا بانا 100 دفعہ بدھایو تم 100 دفعہ تو رسول اللہ جا سب صحابی شان وارا جو سب صحابی پر سبنی کا افضل ای رتبے میں متھے ابو بکر صدیق
جو ماں کو نہ تو چواں رسول اللہ پان چوا افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ابی بکر صدیق رسول اللہ فرمایو تا نبیان کا بعد میں اللہ پاک ساری امت میں مجھے ابو بکر صدیق جو درجو سبن کا بلند کیا اللہ تعالیٰ سے کہا جو اساں جو عقیدو درست کرے چوا آمین جو سوالا تواہکی قسط میں چیو آہے تشیعہ او وہابی ہکڑے ابے اممہ جی اولاد آہن اوہا اساں کے واضح کرے بدھائیو تیہ ابے ماں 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 ہکڑے مجا کینی آہن تتہا جی مہربانی تھی دی اب ہاں انن جو جو کو نکاح نہ موانا وہ پیوہ گوٹھے سو ماں انشاءاللہ تعالیٰ کہاں چاہتا کھولے بدھا تھا کھولے قریب بدھا جو نکاح نامو کھڑی ہے چاہتا انشاءاللہ تعالیٰ بے دبے کھڑی ہے دوسرے انن جو ابو ہکڑوا ماں بتھا تھا سمجھو زالہ نظر پیو ہنن جو ہکڑوا باقی ماں ہنن جو دھار دھارن یہ آپ تا مجھے کیسٹ میں چھاپے چھو بے دفے جلی چاہتا جو نکاح نامو کھئیو دوستا کے دیکھا رہا تا نسو تا برابر ہکا بے جاہن یاد مسئلو ہی آئے تا روزے جی حالت میں جیکرے کو مانو کاش ہے حلال کرے یعنی ذبح کرے تو جائز آیا نا بالکل جائز آیا حلال شے کے حلال کرنا جو اللہ تعالیٰ حکم کیو آ تاکہ میں کا بے فرمانی کانے نہ کوئی نہیں میں کو ظلم سے بو کہ حلال شے کے بسم اللہ اللہ اکبر کرے روزے جی حالت میں ذبح کرے تو کو گناہ کو نہیں ذبح کرے سکے تو دو سال آئے تو جیکڑے کو مانو روزو رکھے تو اے روزے رکھنا کا بعد میں سمی تو پوے اے سمن کا بعد میں ہونا کے شیطانی حالت میں احتلام پیجی تو ہنے روزو تھو یا نہ اللہ جو جواب ہوئی آئے تھا جیکڑے روزے جی حالت میں روزو رکھی سمی پیو ان کا بعد میں احتلام پیجی ہو تو تڑ کرے شدے روزے تے کو فرق کون تو پوے تڑ کرنو پوندو یہ تڑ کیو ویندو آ گروڑا کجن نک کے پانی دجے غسل کجے روزے میں کو فرق کون ایندو وہ کیڑی نماز ہے جن میں قرآن شریف نہ جو آیتوں نتھی پڑھی وجن امتحان تو وٹے جا مجھے مکھے رکھان تھی اچھے یہ سوال کو پوچھو تھی کو مزیدار رکھ سوال ہاں پوچھو ہوں گھروں ہلو ہوں اڑو تو سوال پوچھا جو اند سی کو جزاک اللہ اللہ کے تو خوش کرے ادا جنازے جی نماز میں آئے تو قرآن کو بڑھ گیا بیو سوال ہے تو ہاں کہڑی نماز آ بتا فال کیوں تو سیا ساگی اللہ وہاں کہڑی نماز آ جہ میں سورتوں نتیوں میں پڑھ جن آئے تو جنازے میں کچھ کو پڑھ گیا مسئلہ لوڑا رو مزیدارا مرا پچھے تو مومن کے جنت میں حورو ملتی ہوں ہتاں والی مائیوں کا ڈیوی دیوی گھر جو پیارو آگن تھی تو جدا تھی الا چاہ بھائی مسئلو یہ ہوا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا جیکڑے مرد بھی صالح ہے نیک عورت بھی صالح ہے نیک وہ جیکڑے جنت میں ویا تو دنیا میں جی ان جو نکاح ہو قیامت میں پان میں وری لال مڑس ہوا گھر ہوتا پڑ سبحان اللہ سب جو اللہ تبارک تعالیٰ کا یا دعا کرو تو خدا بنی کے سالے بڑھائے بھائی جنت میں گڈ ہو جائے آمین پر بلا خدا نہ خاص کا جے کرے کو ایکڑو جنت یا ائی بیو گناہ جے کرے جہنم یا تا مسلمان اسا یا رعایت حدیث پاک میں ایندو قرآن شریف ما ثابت تا مسلمان ہمیشہ جہنم میں نہ ہوندو کچھ وقت سزا کھائن کا بعد میں وری ہن کے رسول اللہ جے شفاعت نصیب تھیندی وری جنت میں ایندو سبحان اللہ وہ جی وری جنت میں ہندو تو آج مرد ہوں یا عورت ہوں وری ساگو جنت میں گڑبا یہ ہورو ہنن جو اضافی انعام آج کو اللہ تعالیٰ ان کے عطا فرمائیں دو اضافی انعام ہوں سبحان اللہ باقی مرد ہی عورت جے کے دنیا میں مسلمان ہن ان جی شادی آت قیامت میں بھی انشاءاللہ پانے میں گڑ ہوں دو ایکڑو مسئلو ہو جو مسئلو ہوا ہے تا پچھڑ وارو پچھے تو تا جن باہ جی پیدا شا اور ملائکن جو استاد کیا تھے باہ جی پیداش ملائکن جو استاد کیا تھے تہاں جو اسا جو عقیدو آتا مصطفیٰ نور جی پیداش ملائکن جو استاد کیا تھے تا
تہاں جو اسا جو عقیدہ ہے کہ مصطفی نور جی پیدائش بے شک عقیدہ ہے نور جی پیدائش اسا جو نبی نور جی پیدائش وہ نور بشر جو استاد کیا سی سمجھ والا ہے کون نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نور ہے نا صحیح پڑھ چھایو بشر ہے اسا جو نبی کریم برابر ہے یا نہ وہ نور اسا بشر کیا سی کہے گئے والا ہے وہ جے کہے جن ہو باہ جی پیداش ہو شیطان اے ملائکہ جو استاد تو کہے گئے اللہ پھر میں کڑو اترا دا یہ تو کونے کو دے بروچن جو بروچ استاد ہو جے سمارٹر جو ہو جائی یہ کونے کو اے اللہ کی بردیا کو کہہ جتی تھا کہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا قرآن پاک میں کان من الجن ابلیس جو کو اصل میں جنن جی باہ جی پیداش ہو پر اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ من والو نے معلم الملائکہ کہو خدا دی مرضی سے تھو انہی میں تاں کہ ساگے ترا دے ضرورت کرے اسا کہ دیو تاں تل پتی دی جا دوستو یہ تو امام الاولیاء علی المرتضی السابقون الاولین میں شامل ہے سائیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم جی صحبت اول کا آخر تائیں کیا حضرت علی گھرو حیات طیبہ میں بھی صحبت کیا ہے صحابہ کرام سان گڈ بھی صحبت میں رہیا آئن تو اول خلافت حضرت ابو بکر صدیق کے چھو ڈنی وئی پڑھیں تو کان ڈنی نبی سائیں پانا ڈنی چھو ڈنی نبی سائیں کا پوچھ حضور سائیں آخری ٹائم ہے تو چھو پچھے مرو ابا بکر فلیصل بالناس آخری ٹائم آ مجھے حبیب جو دنیا میں برکے مٹانے ٹائم آ بلال تو چے سونا نماز جو ٹائم آ پڑھ تو ابو بکر کے چھو تو نماز پڑھائے اے السابقون اولون صحبت جے کا تو لکھی آسا سونے نبی کے خبر کا نہیں تھا بھی پو حضور چوے علی کے مسلے تے بیہاریو نا وہ حضور سے چھو تو ابو بکر کے بیہاریو چھو یو تو جو مت اعتراض کونے رسول تے اعتراض آ یو سوال نفس چھا ہے قرآن چوے کل روح من امر ربی وما اوتی تم من العلم الا قلیلا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ امن والو جی ذات بابرکات فرمایو آہے تا روح جے کو آسو امر ربی آ چاہے امر ربی آ امر ربی جے بارے میں تاں کے علم کونے تاں صبر کیو تنے کرے نفس جے بارے میں نبی پاک منو فرمائیات ان جے بارے میں بحث نہ کندا کیو سوال حضرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بیت الحرام کا بیت الاقصی سائیں بشری حالت میں معراج فرمایو مسجد اقصی کا صدرۃ المنتہا تائیں ملکوتی حالت میں معراج کیو مگر اوہ کیڑی کیفیت آ جیسا سائیں کریمن اللہ سائیں سا ملاقات کی بابا کیفیت جیسا اللہ سا حبیب ملاقات کی عبد الرحیم چا پر کہ غوث قطب کے بھی طاقت نہ ہے جو بیان کر سکے وہ کیفیت ہے کہ نبی کے خبر آ بھی مجھے اللہ کے خبر آ جدہ سائیں کریمن فرمایو تو مجھے حقیقت کے اللہ کا صاحب کیر نہ تو سمجھے مجھا ادا سچی گالا جدی محبوب جی حقیقت کے کیر نہ تو سمجھی سکے تو پان کے ایمان آنو آ تو ملاقات بر حق آ پر کیڑی کیفیت میں تھیا وہ خدا کے خبر بھی خدا جے رسول کے خبر شوبان میں نفل پڑھو پنجا نفل پڑھو پہری رکعت میں انا انزلنا فی لیلۃ القدر ٹے دفعہ بی رکعت میں قل ھو اللہ احد اللہ الصمد ٹے دفعہ گھٹ میں گھٹ پنجا نفل پڑھی سگو تو ٹھیک ہے نہ تو ڈہ پڑھو پنج پڑھو پر کچھ نہ کچھ پڑھو حبیب فرمائیو آیا رات وہ رات آ جن رات میں سجے سال کی بجٹ ٹھائیو آیا ایندڑ سال میں تو کہ رزق روزی میں برکت کھپے صحت شفا کھپے انی رات جاگ تو ماں تجی نئی بجٹ ٹھائے تو کہ فائدہ عطا فرمائے یہ سوال آ پیران پیر جو قول آ تو مجھے قدم ہر ولی تے آ یہ گال اواں پاکستانی چوک تے چئی ہوئی ہتے ایک مولوی ہے وہ تو چوے تو مفتی صاحب سا ثبوت گھرو یہ مڑئی اساں خلق کے بیوقوف دا بنائیں ثبوت کتھے آ ادا ثبوت ڈبو آ سجے کے اندھے کے کتنے ڈبو ثبوت جن اندھو چوے تو سج مکھے ڈیکھارو ڈیکھار بس کتھا ڈیکھار اندھے کے کتھا ڈیکھارب یا ماں ہکڑے کان لکھی آ مجھا دوستو حضرت علامہ علی قاری جہڑو محقق عالم دین حضرت مولانا شیخ عبدالحق محدث دہڑی جہڑو وڈو عالم دین اڑا وڈا عالم جن عالمن تے اسا کے اعتماد آ اوے لکھن تھا تو حضرت پیران پیر فرمایا قدمی حاضی علی رکبت کل ولی اللہ پیران پیر رحمت اللہ علیہ فرمایا تو مجھو قدم ہر ولی جے کلہ تے آ یہ نبھاگا چنڈرا چون تھا تو پیران پیر ہو بے ہوشی میں چیو ہو ادا بے ہوش توں تھیندے مجھو پیران پیر سدائیں ہوش میں آ نعوذ باللہ من ذالک تو پیران پیر کے بے ہوش تو چویں نعوذ باللہ قدم جو انکار پہ کریں پر پیران پیر سچ چیو آ تو مجھے قدم ولین تے آ گدہن تے کونے کو کہتے قدم آ مجھے ادا
چو چو کہتے آ ولین تے آسان ولین تے منی داہوں کو گڑا ہو نہ منی تے دھوڑا نہیں پائے. سیدنا فاروق اعظم جن رسول اللہ جے روزے میں دفن تھن جے لا اما آشا صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجازت گھری. اگر نبی کریم ملکت نورہائی یا تا اما سائن کھا چھو اجازت گھریں. بابا نبی کریم کان ورہائی نبی کریم جے زندگی میں اللہ تعالیٰ فرما وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ. قرآن بیٹھوا اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلو کرے شریو تا جے کے نبی جو گھر واریو جہیں گھرن میں رہن تھیوں یہ گھر ماں اللہ تعالیٰ کے نہیں تو چجا. آشا صدیقہ کا انہی جے کرے گھرائیں تا نبی میراث کون دنی ہی بلک بی بی صاحبہ کے زندگی میں اللہ میراث جو مالک بنائے شریو. ماں جے کا گال کہ یاسا نبی کریم کا بعد وفات جی گال کہ یا بی بی صاحبہ جو گھر ہو تنی حضر تمہارا جا سگوری. قرآن جی آتا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ. اے مجھا پیارا حبیب کریم علیہ السلام جے کہ تنجو گھر واری ان تن کے چو تا پانچے گھرن میں رہن اللہ گھر نہیں شجا کہیں نہیں شجا با جی اللہ دینا تا نہیں چاہیے اللہ جے کہ دیو نہ کوئی جاستا وٹھ بھی. سائیں السلام علیکم وہا بن جے پویا نماز تھی دی انجا خبر کان تھی درویہ کے استاد پڑھائے ہو یوسف زلیخہ کتاب بارہ مہینہ پڑھیں بارہ مہینے کتاب پڑھی تو چیسے زلیخہ نر ہو کہ نہ مادی ہو. دروہی دوست مجھا ناراض ہو نہ تھے ماں سجی زندگی بدھائے ہوا تھا وہاں بھی جے پچھا نماز کان تھی دی انجا خبر کان ہے مگا گلابی دونہ کان پچھڑا ودی کان پوانتا لڑکانے وارا کوہاری گھڑو ماں شاہ پرارو چھا گئے مجھے کوہاری ہاں کمات نکل نخان بچو اصلی پیرن کے وٹھو اللہ سے انشاءاللہ نکل نخان بچائے ہانے جے کا بھی جماعت سینو ایک دوست پچھوا تو مانو سفر مہینے خومنی گھڑو ڈر جندا ہن جے کرے سفر جے مہینے میں لڈیو تو بارہ مہینہ پہ لڈین دو سفر جے مہینے میں شادی کئی تو بارہ مہینہ پہ شادیوں کندو سفر جے مہینے میں واپار کئی تو بارہ مہینہ واپار گھاٹو پس تو بارہ مہینہ گھاٹو جے زال کے سون ٹھہرائے نہیں تو سدائیں سون جاگو تھا یہ تو واہ جو نسخو آپ کلو کم کیو ہی کون سفر میں رگو سون ٹھہرائے بارہ مہینہ سون سا گھر بھر جی ونے ابا یہ نہ ہے یہ نہ ہے. ہاں البتہ اترو ضرور آ تو مجھے آقا ای مولا چو صلی اللہ علیہ وسلم پان کریم کی ذات ارشاد فرمائن تھا تو سفر جے مہینے میں مجھے متا تکلیف نازل تھی ہوئی ائی سفر جے مہینے جے آخری تاریخ تے ماں خوش تھس ان تکلیف کا جسمانی بیماری کا ان اللہ تعالی جل جلالو امن والو جے رضا خاطر ماں شکرانے جے لا نفل بھی پڑھو روزہ بھی رکھا عبادت بھی کئی رب الکریم جے ذات بابرکا جی مجا امتیو اوا بھی خدا تبارک و تعالی جل جلالو امن والو جو سفر جے مہینے میں نفل پڑھدا کیو خیرات کندا کیو دعا گھرندا کیو تدی رب جی ذات مجھے سنت تے تواں کے عمل دی توفیق عطا فرمائے. باقی ایو شرکا تے سفر میں جے کڑے کا تکلیف آئی تے 12 مہینہ ہوندی ایے کول کو تکلیف کیڑے بھی مہینے میں رب موکلے سکے تو ہرو بھرو سفر دے مہینے سا تکلیف لاگو کانے سفر میں چنائی بھی ملدی آ نیکی ہوجے یا بچھڑائی کا جے طرف کھا بھائیں بھی اللہ جو طرف کھا. باقی ایو جو کو تہا جو گمان آسو غلط آ اللہ پاک کا سوال ای دعا ہے شل خدا مجھے بھی حاضری قبول فرمائے. سائیں مفتی صاحب ایک اہل حدیث آہے او تو چوے تو مفتی عبد الرحیم موسیٰ مناظرو رکھے مناظرے تے رکھی مناظرے تے نہ آیو آہے ہن جو ایو بھی چوڑا آہے تو پوری دنیا جا بریلوی اچی موسیٰ مناظرو کن ماں ہنن سا مناظرے لا تیار آیا ماں پہنجی نماز سہا ستا جے کتابن میں ثابت کندسے بریلوین حنفر کے نماز جے خلاف کندسے ابا وکایو فقیر ویو شادی تے جاگو تھا پوری بھت کھا دھائی جو مل بھت کھائی حاجی زبر بس گئی تمل کرسی رکھیو کوئے لکھن والا بیٹھا سمجھو تھا نا تو فقیر بوتے ہوئے تو جبا لکھو مجھو 500 چھا دے لکھو مجھو 500 انہا جو بابا اگر میں دے تا لکھانا یار تو ڈاڈو مرزا ہے کڈیا کو نبیو لکھایا بھی نا تو وہاں بھی مناظرے میں کرے موسیٰ آیا تو کون ہمیں پر ہر چون بھی نہ بیچارنا دل پشوری تھا کن دل سا کچھ کلتا عبد الرحیم مناظر رکھی بھجی ویو مجھا دوستا ماں تو چاہاں بھجڑا وارو جاؤ ہی کونے کو اج بھی حلیہ میدان میں ماں تیار بیٹھو آیا
छो भजंदा से भजंदा भाड़िया दस्तगीर जा मुरीद कोनो भजंदा जैसे सीने में गौसल आदम जीलानी जी मोहब्बत खुदा जो कसम मोहम्मद अरबी जी मोहब्बत से भजंदा ही को तू पाजे वहाबन के चो जे पटका किताब जो भर छड़िया से खड़ी वनो तो अजा तई अमानत मां संभाले संभाले थको हाजी कर अलाह शलका हिदायत कर बाकी ये कूड़ा अव कूड़ा कद मुनाजरे से इंदा को इनशाला अज भी अचन तुगो मुख्य टेलीफोन चो वहां भी मुनाजो रखा फकीर इनशाला तला पहुंची वो बो साल है तवे अगे दफे पुछो वरी बीहर ना पुछो तो गुसल जन महल मैयत जहा पेर काडे कजन मां साई हाजी हुसैन शाह बादशाह के दरगाह से अगे दफे बुधायो तहां जो हाफजो कमजोर मां छा कया रोज पिया पुछो बाबा मैयत जो पेर ओलह इन्हीं के करे कबा हन हे किताब दिसो था ना तो मथो हो जे ही मथे पेर होजन हेठ तो जो वेचण महल भी मैयत जो मुंह काबतुल्लाह हो जे सबई जो सुभान अल्लाह जागो था ना ये सिद्धो न ओ ही ही तो जो मथे वारो पासो हो जे मथे पेरन वारो पासो हो जे हेठ तो मुंह काडे थे मैयत जो चो काबतुल्लाह दे काडे मुंह थे दा चो काबतुल्लाह दे इन्हीं जे करे ओले पेर कबा न पेर वारो मथे वारो पासो मथे कबो पर भला जे करे को चवे तो न बेद भी थी दी तो पो भली तवा दखण कयो का मनव काडे का दखण पेर कयो मथो उतर कयो पर ओ ओले पेर करण में हिकमत या त पेरन वारो पासो हेठ हो जे मथे वारो पासो मथे हो जे त मैयत जो मुह काबतुल्लाह हो जे सबई जो सुभान अल्लाह हाजर दा हाजर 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 ओ घिरी हिलाल आहे या न खाइंदा हो या कोन खाइंदा हो हाँ फाठो बाबा न पुछो हा तो सुठो हो आया तो सवाल तवा पा समझा ना साहब तू भी रुमाल बजू तो अत तू ही खड़ी समझाए बाबा गाल बुधो ओझरी के लिए आलमन लिखो तो ओझरी के मथों हूं पर्दो कंडा जागो था हों मथे नंढड़ा नंढड़ा जै को छुरी से साफ करे खाए तो हिलाल जागो था नंढ अथव उन छिले ओझरी के मथा जे कंडा थन था उनके धोई पर छिलजे छुरी से छिले बिल्कुल लसो कर वो लाहे उछलाए खाओ तो हिलाल पर रुगो ओझ कढ़ी धोई वे कंडा पिया हूं तो खायण मकरूह तहरी मना मना खायण आ पर हराम जे वेझो आ समझियो लाए न हाँ तुम चौदह यार हन मोली साहब नव मसैलो बुधायो नव मसैलो को बुधायो आ किताबन में सौ साल का लिखो पो तवा के कें मुला मोलवी न बुधायो हों तो क्या रुगो ओझरी पुछो था व्याज को खाइंदा हो वो तुझा कड़माना खाइंदा हो साल का तो हिलाल थी पो जा यो किथे रिश्वत को खाइंदा हो या खाइंदा हो तो हिलाल थोड़ी थी पी वो दादा खायण भी शे शरीयत जो मसैलो भी शे अल्लाह ताला शाला तवा के हिदायत करे चवामीन या रसूल अल्लाह अल मदद मौलाना साहब वहाबन सा गजी ईद वाले दी उजहा कर जायजा या न अबा बद मजहब सा जै भी उजहा में हिस्सो गंढो त उहा उजहा हिकड़ी वहाबी जी छह सुन्नन जा भांगा त उन्हीं हिकड़े वहाबी जे करे छह नी जी उजहा चट माना जेड़ी ताजी लुढ़ी हुई समझो था ना अड़े तरीके से छह सुन्नी सतो शीओ तब उजा लुढ़ी हुई रुगी उजहा की गाल न बुधो जै गोठ में शीओ या वहाबी कासाई या उनकी कुठी भराम अव ख्याल कंदा जो गोठन में ख्याल कंदा जो गोठन में गोश्त वठंदा हो ना बा कुकर जो गोश्त वठो बकर जो वठो ढगे जो वठो पाडे जो वठो पहरी पक कंदा को तसीर कए विधी आ छो त वहाबी जी शी जी कुठी भराम जे मौली साहब हाफिज मीर मोहम्मद मीर के किताब लिखो आ बिद्यती ब्रेलन जा अकीदा उनमें तमाम घना इल्जाम हया थई अवा मेहरबानी करे उन जो जवाब दियो अबा मुखे दे बुधा अबा हुन लिखा हन छत्री सिफा घना सिफा उन जो ही जवाब बिदअती ब्रेलन जा अकीदा सचो इस्लाम उन जो ही जवाब आ सैफ सिकंदरी पढ़ो हिकड़े हिकड़े सवाल जो हुन छत्री सिफा लिखा हन मां साढ़ा टे सौ सिफा लिखा
الحمدللہ 10 سال گزریا نا انیا ملا میرو کے طاقت نہ ہے جو جواب دے سکے کہ کے طاقت نہ ہے سائیں وہابی تھا چون تا عورتن جو پیرن تے ونجن شریعت میں جائز نہ ہے بلا پوچھو وہابن خان تہا جو زالو جو کاٹھو کرن ویندن جائز ہے اب آگا لائے بھلا جی ریشم گلی میں کپڑوں اٹھو ونجن تا اتے بھی جائز ہے صحیح بھی مالی فرم ونجن تا باقی پیرن تے ونجن چھوڑا جیکنے با پردہ پردو فرض سمجھو دا نا باقی ایئے نتھے جو ہکو دھنو تیرہ رنو ایہو بجائے لکن ہے وہاں اب آئیے نا سائیں وہ کٹی مکھے تے او خیر جو ہکڑو دھنو تیرہ رنو نچائی دو ونجے ماں تاہاں کے تو چوان لگا مگڑا ہارا سنیاں داو تاہاں جے ملکہ میں آہیں نلائے کونن ہانے مکھے خدا کارن بتھائیو اواں کہ لنگے کے چو تو ہزار روپیو تو کھے اساں دیدا سے ہزار گھنو ابا تو مہربانی کرے پانجی زال اساں جے آڈو نچائے نچائیندو لنگو چندو ماں بے غیرت کونا ہزار روپے کے تھک بھی کونا ہنا ماں زالتوں جے آڈو چھوڑ نچایا حیف بڑا تو لنگے کے بمارے میں جو سجے گوٹھ جو رنو گھر میں گڑو کرے وچتے لنگو بھی ہارے رنو نچائیندو تو تو لنگے کے بھی مارے میں غیرت کر مسلمان پردو مسلمان جے متھا فرضا پیرتے ونے تب پردے سا کم کار سا ونے تب پردے سا بغیر پردے جے ونلو مسجد میں بھی جائز کونے کو بغیر پردے جے پیرتے ونلو بھی جائز کونے باقی جی گئے با پردہ ونے غیرن جے سامہو نہ ونے مانن جی بھیڑا نہ ہو جے میلو ملاکڑو نہ ہو جے پانچے ملکے اللہ وارے جے مزارتا فاتحہ پڑیے جے کو حرج کونے شریعت پاک میں منو کانے کا ہکڑی جماعت تھی توے تا پیران پیر جو اج کل جے ولیت قدم مبارک کون ہے سچ تھا چون ابا پیران پیر رحمت اللہ جو قدم کہتے آ چا ولیل دے چو کہتے آ جے کو چوے تو ماتے نہ ہے سو ولی کونے کو پو توتے تا ہے کون ولیل دے انشاءاللہ تعالیٰ قیامت ہی قدم آئے مولی صاحب دیو بندی تھا چون جنازے نماز کا پو دعا گھرن جائز کان ہے ابا سوال اتے کب واجہ تھے امید ہوں دیا دیو بندن کے اللہ میں امید آہے کان تدی میں چاڑا سوال کن تھا اسا کے امید آسا گھرن دا سے دے نمبر میں حدیث میں بھی آئے اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء اوادری جنازو پڑی فارغ تھو تا دعا گھرو اسا کے نبی جو حکم آئے امید بھی آئے ہرن کے نکو حکم من روا نکو اللہ رسول میں امید تے پوچھو گھرن حضرت علی جو جانٹرو حضرت عمر فاروق آہے یا نا ماں کھوچھو تو پچھے صوفی سچل سائی ہو پچھو اللہ سچل سرمست منیو تھا پر ماں کھوچھو تو پچھے شیئن ہاں پچھو نا عبد الرحیم ہاں نا پچھو شیئن جے کتاب جلال ویون میں لکھلا شیئن جے کتاب جلال عیون میں لکھلا شیعن جے کتاب احتجاج تبرسی میں لکھلا شیعن جے کتاب حیات القلوب میں لکھلا شیعن جے کتاب حیات القلوب میں لکھلا ماں پانچے طرف آنا سوچوا شیعن جے کتاب ہے حوالان وہ سب شیعہ پانا تھا لکھن ہکڑے دہاڑے حضرت علی المرتضی شیر خدا جے خدمت میں علی سائیں جے دربار میں حضرت عمر سائیں آیا اچھی عرض کیوں تو ماں نبی کریم جی حدیث پڑھیا کیڑی تکل حسب و نسب ملکت الا حسبی و نسبی کیا مجھے دہارے سبن جو مٹو مائٹو کٹ جی وی جو پر ماں محمد کریم سا جے جی مٹی ہوں دیو ہاں کان کٹ بھی اے پیارا علی ماں عمر کے شادی جی ضرورت کانے مٹی مائٹی جی کا ضرورت کانے پر تو جے گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی ڈوہٹی آ پیارا علی جے کرے تو مسان رشتے داری مٹی مائٹی کری تو ماں بتوا جے خاندان جو فرد آیا ماں رگو ایو چاہیا تو تک کیا مجھے دہارے محمد کریم جے مٹن میں ماں بھی ہو جاں شیعہ تھا لکھن سنی تے کاور نہ کجا شیعہ تھا لکھن علی سائیں چیو حضرت عمر سائیں کے ترس سبانے تو کے وردی دی دوسے حضرت علی گھر میں آئے ہوا مجی ذات بابرکات فرمائی دا یفر الشیطان من ذل عمر حضرت عمر جو اللہ اوہو شان کہوا جہے جائے تائے ہو جوان لگن دوا ہوتا شیطان پرے بھجی وی دوا اسا کے انکھا ودی کبھو پڑو رستوا وہ حسین کریمین جے مردی سا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو رشتے داری کئی آئے
خود شیعہ مین تھا شیعن جے کتاب میں آئے جاہلن سا مجھو راستو کھلو جے عالمن پہنے کتاب میں لکھوا اچن تمالو کے دیکھا رہا خود شیعن جے کتاب میں رستے دی گالا اے صوفی سچل سائی بگال کہ یا صلات پڑھتو کے بدائی سے جائے اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک و صلی علی سچل سائی فرمائیں دعا مدن دو ابا فرمائے تو پیر پیرا مرشد میرا چا سبحان اللہ پیر پیرا مرشد میرا نام گدھے جے ٹٹن زنجیرا کامل مرشد کر دی ہاں یار دی گھڑولی بھر دیا سبحان اللہ دے چاہو کامل مرشد کر دی ہاں یار دی گھڑولی بھر دی ہاں اگتے بزر یارا کو جو نہیں منے دا چو سبحان اللہ یارا کو جو نہیں منے دا مفلس تے مفعول رہے دا ترک تنہا کو کر دی ہاں یار دی گھڑولی بھر دی ہاں چو سبحان اللہ اگتے فرمائے تو ہے داماد علی دا عمر چو سبحان اللہ ہے داماد علی دا عمر ام کلثوم بی بی دا شوہر ساکھ سچی میں بھر دی ہاں یار دی گھڑولی بھر دی ہاں ساکھ سچی بھر دی تے دل بھر دی ہاں یار دی گھڑولی بھر دی ہاں تہاں امروٹی کھائی کے چھو نہ تھا منجو ابا چھو منجو اسا وہاں بھی ہے منجو گلائی وادا تو وہاں بھی کسا کون منی دا سے انہ وقت میں سنی ہو جدہ ہونا جو پیر جیرو ہو حضرت بھرچونڈی شریف ہمارو ابا کہڑو چاو چاو کہڑو بزرگو بھرچونڈی شریف ہمارو بھرچونڈی شریف ہمارے جو بیعت ہو انہ خان بیعت کرنہ خان بعد میں پوجہ بزرگو گزارے ہو تا دیو بند ونی وہاں بھی چھو ہتے سندھ میں اچھی تقویت الایمان جو ترجمو کرائیں اوہو کتاب تقویت الایمان جہ میں لکھلا تا محمد جی عزت وڈے بھاو جتریا جہ کتاب میں لکھلا تا محمد مری مٹی تھی ہوا جہ کتاب میں لکھلا تا محمد کے بھت جے پچھا جی بھی نظر کالے ہنے تا کلمو بھرے بدھائے تا ایڑے کیسا منجوں کون منی دا سے دیو سالا تا دیو بندن جے ازہا جی وہڑی عید جے رات مری وئی چون تھا تا قبول تھی وئی ماشاءاللہ کہ جو کاؤ کھڑی ہو لو لو چی آئی ابے جے لیتا اہدنا مو مولا مانو جے مہ جے اگیا رکھ جے یا نا ماکھو اہدنا میں جی گال تھا پچھو وہاں بن جے مولوی لکھیوا تا اہدنا میں تا برکتا پر جے کرے کامل مرشد جو نالو قبر میں رکھ جے تا بو پچھڑو مافا سمجھو دانا ہے نا اے وہاں بیسا جنہ مرشد جو نالو اہدنا میں تا اللہم فاطر السماوات والارض رب العالمین جے توحید جو نالو آجا تے رب جو نالو ہی دوتا تے بیڑا ہی پار دی بے ہکڑے وہاں بھی اری پہنچے کتاب میں لکھوا تو مرشد کریم کے ماں عرض کو تو صحیح قربان ونجائیں وارو کر چھابا کہیں یہاں جتی تو ماں کھے دے پیر اچھو بابا ماں کھے آہے ہکڑی جسے تو کہ بھی نہیں تھو وٹھی جا یہاں ماں کھے دے جاگو تھا لے نٹر دھوا پڑھتا آپ چریہ کے چورے شجوا جیسے یہاں جتی ماں کھے دے ابا چھا ماں کھے آہے ہکڑی صحیح تو کہ نہیں تھو وٹھی جا پرانی ماں کھے دے ابا وٹھو پیر اکھے نہیں ملی پیر خوش تھی ہو جتی کھڑی رنگ اٹھا ہے تو پٹرن جب اچھا ہے کہ سائی پیر صاحب جی جتی اچھو آن دی تھی جے ماں تمہا کے وسیعت ہو کیا جملہ مری ونیا تو سائی جے جتی جو ہکڑو لکتر ہنپ کچھ میں وجہ جو جو لکتر ہن کچھ میں وجہ مکے پور جو مجھو ایمان آمتا پچھانو معاف تھی نا پرما تو جاں وہاں بھی کے ہوئے لکتر اتے لگندا پانجو پانا سا سامانو کھئیو تو جے باقی جے عقید ایمان وارو ہو دو تا اللہ جے ولی جو نالو بھی کم میں ہندو مجا مولا ہانے سب انجا بیڑا پار کر وما توفیقی اللہ باللہ وآخر دعوانا تی چوکتے مکھا پچھو ہوں جاتی چوکتے جل سوچو ہو مکھا پچھو تا سی دیو بندن وہاں بن جے پچھا نماز جائزا ماں وری جواب لنو مختصر ماں چیو تبا کہ بھیل جے پچھا نماز جائزا اب آسن جو دا مانو جواب کہو لو تا بھیل جے پچھا جائز کانے کا وہ جو بجڑو بھیل تڑو وہاں بھی کا زسا گیا وہ جے بھیل جے پچھا جائز کانے کا تا وہاں بھی جے پچھا بجائز کانے کا تا تا جے سجاول وارے مولی صاحب کے ونی گال بدھائیو تا عبد الرحیم چیو آتے ہیں بھیل ہن ہن وری چھا چیو کیسے تے بھری پیا جے تا کے شک ہو جے تا بدھو وہاں کیسے تے موجودہ
تاں کہ ما اج ہتے بدھن دے لا تیار آیا مولوی صاحب سوچے جے کرے مولوی صاحب اسا کے بھیل چے وا تدا اسا کے بھیل ہڈڑ قبول ا اگے بھلا اسا بھیلا اسے ہارے بھلا ما کلمہ تو بھلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مسلمان دی ابا معلوم تھو عبد الرحیم دے واے کھا پو کلمہ بھرے شکر الحمدللہ ابا تاں جی مانا تے عبد الرحیم کوڑ کو نہ تے او سجاولی بھیل ہوئی او نہ بغل ہی لالو جانے اواں جی مو بھیل کیا تے جے کرے بھیل ما تو تو شکر ا جو بھیل قبول کیتی بھیل والے جو سزا ہے ڈھک ابا بھیل والے کے گھمائے گھمائے کا تہڑا ہولی ڈھک دے ڈر ڈھک سمجھو تھا لائے کو نہ ارے ہن مانا کیا تے بھیل تے بوا تے جو بھیل کرے ارے ما تو تو جو کو بھیل کر دو اتا بھیلا کر کے تھا کبوا با نسہن بیا بھیلا کر کے تھا کبوا داون ہر بوا بھیلا کر کے تھا کبوا وہ جا تو ڈھک میں وچ بوا شکر الحمدللہ خدا کدو ڈھک میں ویندو ابا ہو امرا اسی جے بھیل ایو تے تو شکاری نہیں بھلی تو شکاری سر شکاری شکار کدوا اور دجا پٹڑو شکار تھی ویندو جوری وچ ہوئی کو نہیں ابا شکاری تھا کدوا شکار کدوا ڈاڑے گلا تھا کدوا کھوڑ شکاریاں تو کے دکھا رہا جے ہوں گا شکاری ہل پر کلمہ بھائی دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ شکار کندا ہل ہوں گا شکاری ہل پر کلمہ محمد عربی جو بھائی دا ہل آو شکاری برابر ہے کہ جو وہاں بندو شکار کندو آیا ایڑو شکار کندو سان جو ست پیریوں سبق یاد کندی ہو لنگی انی غفور مولوی کے ماتری جے بھر میں تھری جے گوٹھ میں تپڑ بدھائم جو انیا کول موٹوا کر جو واپس وہاں بجا کرا دے تو ہزارے مانو شاہد ہن اتے مناظرے تے آیو تے مفتی عبد الرحیم سا ماتھو مناظرو کیا پر جو میدان میں لٹھو تے نتیجو ہو نکتو جو ماتلی او ٹھری ہو چھمیل ماتلی ماں بھجی یو خیر جو پہتو ہی کولے کو ایکڑا پتن لین وارو پیر جو پیراری چھلال وارو پیر آنے چاہو سے پتن لین وارو آئے حضرت کلندر لال شہباز سیمن وارو کلندر لال شہباز آؤں جاتی کھا ہوئے ہم گے اولادی ضرور تا پیر پتن کرے ابا ماں تاں کے چہو تاولیا ہاں پتن کرو ناڈے گا لائے گا تو پور دو رہے گئے مجھے کو کوڑا رہے تلکے چاہتے بولا لعنت اللہ ہے لل کاغذ نہیں کوڑا کوڑے جا پٹر بھرا اسی اولیاء کا کون گھر داو اللہ کا اولیاء ون کے وسیلے سے گھر داو بولیے صرف علی جا خود نظم تے کلندر ہرچ گویت دی تے گویت کلندر جے کا گال کدوا سا دسی کدوا دھکے تے کو نہ کدوا ارے جے کرے دیو بندن وہاں بن جو مولوی اشرف علی چوے تھو تے ماں پیر دے دعا سا پیدا تھیو ہاں تے پو انہی کا پوچھن ماں کھا چھو تو پجے تواری نانی چھوٹے ہو تو پیر پٹڑ جا جاؤں گھرائے وہاں بن جی نانی پچھن وری عبد الرحیم ہاں ابا سچی گالا سہی پاجی نانی ہاں وری پچھو چھو جو شرک جو غم کہو ری بخا سا پچھو تو سہی چھو پی رہو اسا پی رہو گھر رائی گو نہیں تاہے تری ساری خلق کہا پچھو ابا پی رہا کو گھر دو کیا کہا گھر دائیو گھر جو کہا گھر دائیو اللہ کا گھر دائیو تی دو بلہ وسیل ہو لیا اللہ جو ہوں دعا اللہ جے وسیلے ولیان جے وسیلے سا دعا گھر دائیو رب تعالیٰ پاہ جے وسیلے وارن بزرگن درویشن جے صدقے دعا قبول فرمائیں گا غلام ہے سنت جماعت جا جن جو عقیدو صحیح ہے نہ شیعہ نسان سان جو واسطو ہے نہ وہابن سان سان جو واسطو ہے اسا انہن مو کون آئے ہوں جو چوندا سے تے وچارنا شیعہ بھی چنگا ہن کے کے وری چوندا تے وچارنا وہابی بھی چنگا ہن او بھی وچارا ہو بھی وچارا تے تو چھائیں اللہ ہدایت کرے چو آمین مجھا دوستو پکا تھو سچا تھو سنی تھو عاشق تھو شیعن کا بھی پان کے بیزار کیو وہابن کا بھی پان بیزار کو انشاءاللہ تعالی تواں اسا جا مدینے وارے سائیں جے دامن میں ہتھ ہوں اللہ تعالی ہن گوٹھ کے آباد فرمائے ہن جماعت کے آباد فرمائے اسان جے دوست محمد سعید ا ہن جو بھاوا ہن جا مائٹ ہن ماشاءاللہ سالو سال جلسو کرائن تھا اللہ سی تواں جے مال میں رزق میں بچن میں دین میں ایمان میں برکت نازل فرمائے اج چٹھن جو دہاڑو نہ ہے